2 लाख दूंगा नहीं, मिसाल दे रहा हूँ कि भाई ये 2 लाख दो और नजदीक वाला शहर कौन सा है, मुल्तान है, मुजफ्फरगढ़ है, जो भी है, बोलूँ भाई मुल्तान चले जाओ, मुल्तान का मसलन गुलगश्त एक इलाका है और ये 2 लाख उसे देना जिसका नाम अली है। ठीक है, नाम मैंने बताया, आप 2 लाख लिए और आप गुलगश्त में पहुंचे और आपने इमाम बारगाह के मस्जिद में ऐलान किया कि आजमी साहब ने 2 लाख दिए और बोला उसे दो जिसका नाम अली है, तो जितने अली नामी वहां रहते होंगे सारे मस्जिद में जमा हो जाएंगे। 2 लाख हमें दो। तो नाम रखना बड़ा आसान है, लेकिन अगर मैं साथ में सिफत बता दूं कि उस अली को देना जो मसलन उस मोहल्ले का सबसे बड़ा आलिम है, या उस अली को देना जो वहां का बेहतरीन डॉक्टर है, जब सिफत बताऊंगा तो बंदे को ढूंढने में क्या होगी, आसानी होगी ना। तो अगर खुदा 12 के नाम बता भी देता तो आपको क्या यकीन था बनु उमैया अपने बच्चों के नाम वही नहीं रखते जो खुदा ने बताया। नाम नहीं बताता, खुदा ने क्या बताई, सिफत बताई। कहिन्नमा वलियुकुमुल्लाह में अल्लाह वली और रसूल हो मेरा रसूल वली। पहले का नाम बताया अपना, दूसरा नाम बताया रसूल, तीसरे का नाम नहीं बताता। का तीसरा वो वली है जो हालत रुकू में ज़कात देता हुआ नजर आ जाए। ये कुरान है, तिबयानन लिकुल्लि शै है। हम तर्जुमे के पीछे, हम तफसीर के पीछे पता नहीं किन चक्करों में पड़ जाते हैं। भाई ये कुरान है। जब अरब का बुद्धू कुरान समझता था, आज का मुसलमान कुरान का तर्जुमा पढ़े, मैं अल्लाह वली, मेरा रसूल वली। नमाज तो सब पढ़ते थे, ज़कात तो सब देते थे, पर आज तक किसी ने रुकू में ज़कात नहीं दी थी। सिफत खास है। हाँ भाई, आप मस्जिद में नमाज पढ़ो, जुमे की नमाज, हाँ? आज तक आपने देखा कोई फकीर नमाज के बीच में आके खैरात मांगे? फकीर को भी इतनी अकल है, नमाजी बीच में कैसे देगा? वो इंतजार करता है भाई नमाजी भागे तो नहीं जा रहा, आखिरकार निकलेगा तो मस्जिद के दरवाजे से, उस वक्त खैरात मांग लूंगा। और आज तक कोई ऐसा नमाजी भी नहीं है जो नमाज के बीच में खैरात दे। लेकिन तारीख अजीब वाकया लिखती है, कहती है फकीर का मिजाज भी अलग था, नमाजी का मिजाज भी अलग था। फकीर फकीरों से नहीं मिलता, नमाजी नमाजियों से नहीं मिलता। मेरे छोटे इमाम फरमाते हैं कैसे न मिलता। कल्ला कैसे रहा था कि फकीर नमाजी को जानता था, नमाजी फकीर को जानता था। कि कैसे न जानता, क्योंकि मांगने वाला जिब्राइल था, देने वाले अली इब्न अबी तालिब थे। अली मौला, अली मौला, अली मौला, अली मौला, अली मौला, अली मौला, यारी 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 नाम से ज्यादा सिफत मजबूत होती है। सिफत को पैदा करो। मैं बोलूंगा भाई ये चीज उस बंदे को दो जिसके अंदर ये निशानियां, ढूंढना आसान है ना। अल्लाह सिफत बताता है। कुरान की चंद आयतें पढ़ोगे, सोचोगे, गौर करोगे, फिक्र करोगे, फौरन मकतबे अहले बैत में आ जाओगे फौरन। ताहिरुल कादरी साहब ने कहा ना कि ये कितनी छुपाने की लोग कोशिशें कर रहे हैं। उन्होंने कहा बरमला लिखा है कि रसूल ने कहा इन्नी तारिकुम फीकुम अस-सकलैन किताब अल्लाह व इत्रती अहले बैत। 2 चीजें छोड़े जा रहा हूं, एक अल्लाह की किताब, दूसरा मेरी इतरत। अब सिफत बताइए, इन्नमा युरीदुल्लाह, अल्लाह के इरादा है अहले बैत रसूल तुम्हें ऐसा पाक किया जाए जैसा पाक करने का हक है। अब कहा अहले बैत रसूल वो हैं जो पाक हैं, जो गुनाह से दूर होंगे, जो निजासत से दूर होंगे। अब सिफत है, जाके ढूंढो कौन है जिसने जिंदगी में गुनाह नहीं किया, कौन है जिसने जिंदगी में शिर्क नहीं किया, कौन है जिसने जिंदगी में निजासत के करीब नहीं गया। भाई बरमला है, हर सहाबी के आगे रजी अल्लाह आता है, अली के आगे करम अल्लाह वजहू आता है। पूछा गया अली के सामने करम अल्लाह क्यों, किसी और के सामने नहीं? कहा हमारी मजबूरी है।
کہ مجبوری کیسی، کہ سارے رضی اللہ ہو سکتے ہیں، کرم اللہ نہیں ہو سکتے، کہ کیوں کہ علی کا چہرہ وہ واحد چہرہ ہے جس نے کبھی کسی بت کو سجدہ نہیں کیا۔ صفت نام سے زیادہ آیا، اطیعوا اللہ، اطاعت کرو، کس کی؟ سرسری قرآن کا ترجمہ پڑھ رہا ہوں، اطیعوا اللہ، اطاعت کرو اللہ کی، وَأَطِيعُوا الرَّسُولِ، اطاعت کرو اس کے رسول کی، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، تین اطاعتیں ہر بندے پہ واجب ہیں۔ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی بات کو مانو، تیسری کس کی بات کو مانو؟ جو تم میں سے اولی الامر ہو، مطلب جیسی اطاعت اللہ کی ویسی اطاعت رسول کی اور ویسی اطاعت اولی الامر کی، تینوں میں کوئی مماثلت تو ہونی چاہیے۔ مطلب جو علم خدا کے پاس ہے اس علم کا جلوہ رسول میں نظر آتا ہے، مماثلت تو ہونی چاہیے نا۔ خدا رحیم ہے، رسول رحمت للعالمین ہے، خدا کریم ہے، رسول کریم ہے، ساری صفات ملتی ہے نا۔ اب رسول کے بعد اس کی اطاعت کرو جو اولی الامر ہو، مطلب اس کا علم بھی تو نبی جیسا ہونا چاہیے نا، اس کا اخلاق بھی تو مصطفیٰ جیسا ہونا چاہیے نا۔ جتنے مفسر ہیں پاکستان میں ماں سوائے اہل بیت کے چاہنے والوں کے، جا کے پوچھ لیجئے اولی الامر کون ہے، یہ چیلنج ہے۔ جتنے مفسر ہیں مسجد کے مولوی کے پاس جائیے اور پوچھئے مولانا اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اور کس کی اطاعت کرو؟ اولی الامر کی اطاعت کرو۔ مطلب جیسی اطاعت اللہ کی ویسی اطاعت رسول کی، اور ویسی اطاعت کس کی ہے؟ اولی الامر کی ہے۔ سب نے اب جب دامن اہل بیت کو بندہ چھوڑتا ہے، مولانا کیوں کہا اس در پہ عقل مند آتا ہے، کبھی بے وقوف نہیں آتا۔ عقل مندی تجھے فائدہ دیتی ہے، بے وقوفی تیرے نقصان کرتی ہے۔ تیسری اطاعت اولی الامر کی، سب مفسروں نے لکھا ماں سوائے مکتب اہل بیت کے لکھنے والوں نے، کیونکہ ہمارے یہاں اولی الامر اہل بیت علیہ السلام ہے، لیکن اس کے علاوہ کون ہے اولی الامر؟ کہا اولی الامر ہے وقت کا حاکم۔ اور مولا سب نے لکھا ہے۔ چلیے آپ خلافت راشدہ تک چلے، اس کے بعد اولی الامر کون ہے؟ چلیے آپ امیر شام تک بھی آگئے، مان لیا، اس کے بعد اولی الامر کون ہے؟ کبھی حاکم یزید بن رہا ہے، کبھی ہارون الرشید بن رہا ہے، کبھی مامون بن رہا ہے۔ ایسے تو لوگوں کو اوپر حکومتیں نہیں کی نا۔ جب بھی کوئی آواز بلند کرتا تھا کہ تو اولی الامر کے خلاف کھڑا ہے، اور جو اولی الامر کے سامنے بغاوت کرے وہ واجب القتل ہے۔ فتویٰ دیا مفتی نے اور بندے کی گردن سر سے جدا ہو گئی۔ میں نے کہا مبارک ہو پاکستانیوں، آج تم سب کا اولی الامر قبلہ جناب شہباز شریف صاحب۔ تفسیر ہے کتب کے مطابق اولی الامر کون ہے؟ وقت کا حاکم ہے، لیکن شیعہ کہتے ہیں اولی الامر جو ہمارا ہے وہ پردہ غیب ہے۔ کتنی نقمتوں سے بچ گئے، کتنی بدبختیوں سے بچ گئے۔ اگر دامن اہل بیت کو ہاتھ میں رکھا تو آج تمہارا اولی الامر، تبھی شاید بعض لوگوں کو پتہ نہ ہو لیکن بزرگوں کو پتہ ہوگا، تبھی ہر سال حکومت آپ کے اکاؤنٹ سے زکوٰۃ کاٹتی ہے۔ جتنے بھی مسلمان ہیں، کاروباری بزنس مین ہیں، سب کے اکاؤنٹ سے آخر میں کیا کٹتی ہے؟ زکوٰۃ کٹتی ہے۔ شیعہ اکاؤنٹ سے نہیں کٹتی۔ زکوٰۃ کٹ کے کس کے اکاؤنٹ میں جاتی ہے؟ بیت المال کے اکاؤنٹ میں جاتی ہے۔ یعنی جو بھی وقت کا حاکم ہوگا زکوٰۃ اسے دینا واجب ہے، لیکن ایک مکتب شیعہ ہے جو زکوٰۃ حاکم کو نہیں دیتا، ہم اسے دیتے ہیں جو کون ہے؟ امام زمانہ ہے۔ تبھی وقتی طور پر بعض بزنس مین بینک کے فارم میں لکھتے ہیں کہ بھائی ہم شیعہ ہیں، تاکہ ہماری زکوٰۃ کو کاٹا نہ جائے۔ جب دین کی بات آئے تو بندہ شیعہ بن جاتا ہے۔ اگر عقل مند ہوتا تو کبھی بھی دامن اہل بیت کو نہ چھوڑتا۔ یا عالم، یا زاہد، یا عباد اللہ، لقب دیکھو زین العابدین۔
پھر امام فرماتے ہیں اہل بیت نے لوگوں کے لیے حجت کو تمام کی. 5 منٹ کے لیے انسان صرف اتنا سوچے 55 سال کا فاصلہ ہے کربلا سے رسول تک. چلو واقع جناب سیدہ لوگ کہتے ہیں نہیں یہ شیعوں کی بنائی ہوئی